वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें शूजा नवाज साहब से और अनवर इकबाल साहब से। शूजा साहब, यही जो अनवर साहब बात, एक तो लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, अगर मैं अनवर साहब की बात सही समझी हूँ कि जो कुछ भी गुफ्तगू हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, वो इतने छुप छुपा के हो रहे हैं। पर सर, इसके साथ सवाल ये भी उठता है जो बार बार हम पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात पे पूछते हैं कि हाउ सस्टेनेबल इज़ दिस गुड विल एट द मोमेंट, क्योंकि माजी में भी हम इस पे गुफ्तगू करते रहे कि इंडिया से स्ट्रेटिजिक रिलेशनशिप है क्योंकि उसमें कॉमन ग्राउंड बहुत है, हमारे साथ एक काउंटर टेररिज्म का इशू होता है। आपको लगता है सर कि इस दफ़े भी इस तरह का कोई मसला हो सकता है, ख़ास तौर पे एट अ टाइम सर जब जो वाइट हाउस की एडमिनिस्ट्रेशन है उसके पास स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से भी शायद वो जो एक इंस्टीट्यूशनल मेमोरी है दैट माइट बी मिसिंग ऑल्सो। इंस्टीट्यूशनल मेमोरी के अलावा स्टेट डिपार्टमेंट के स्टाफ को फारिग कर दिया, 1300 से 1500 लोगों को फारिग कर दिया, उनकी इंटेलिजेंस और रिसर्च डिपार्टमेंट को फारिग कर दिया, तो वो भी काफ़ी खला पैदा किया स्टेट डिपार्टमेंट में, और यूएसएड को ख़त्म किया। और यूएसएड को ख़त्म करने का पाकिस्तान पे एक इमीडिएट इफ़ेक्ट ये है कि तकरीबन 1.7 मिलियन पाकिस्तानी जिनकी आमदनी और कारोबार यूएसएड के साथ मुंसलिक था, वो ख़त्म हो गया। तो उनको आप कहाँ से आप नौकरियाँ देंगे और क्या उनको मौके पैदा करेंगे। लेकिन मैं वापस चाहता हूँ अनवर इकबाल की बात पे। अमेरिका तब आता है पाकिस्तान के पास जब उनको ज़रूरत पड़ती है किसी चीज़ की, और दो चीज़ों की उनको ज़रूरत है। एक तो काउंटर टेररिज्म असिस्टेंस, और वो पाकिस्तान ने खुल के हिस्टोरिकली दी है। जब अफ़गानिस्तान का भी मसला था और ग्राउंड लाइन ऑफ कम्युनिकेशन बंद करते थे, एयर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन कभी नहीं बंद की पाकिस्तान ने, उस वक्त भी और अभी भी। और पाकिस्तान ने जाहिर है कि अमेरिका को एक्सेस दिया हुआ है ताकि वो ड्रोन्स और मुख्तलिफ एयर क्राफ्ट को इस्तेमाल करके अफ़गानिस्तान पे नज़र रखें, और अगर कहीं ज़रूरत है ड्रोन अटैक्स की तो वो भी करें। तो ये जाहिर है कि पाकिस्तान ने अनाउंस नहीं किया, ना ही अमेरिका ने अनाउंस किया। दूसरी बात जो बहुत ज़रूरी है वो ये मादनियात की है, और ख़ास तौर पे रेयर अर्थ मिनरल्स। अब अनवर ने कॉन्ट्रास्ट दिखाया कि डार साहब की ब्रीफिंग के मुकाबले में रूबियो साहब ने पब्लिकली क्या कहा, और मैं अगर आप इजाज़त दें तो मैं उनका एक्स पे जो पोस्ट थी वो पढ़ूं। छोटी सी पोस्ट है। Met with Pakistani Deputy Prime Minister and Foreign Minister M. Ishaq Dar today to discuss expanding bilateral trade and enhancing collaboration in the critical mineral sector. I also thanked him for Pakistan's partnership in countering terrorism and preserving regional stability. Khatm. That was it. और कोई डिटेल नहीं है और किस तरह से पाकिस्तान को एड मिलेगी। अब इजाज़त दें तो मैं कुछ नंबर्स आपको बता दूं, क्योंकि एक ज़माना था जब ट्रंप साहब पहली दफ़ा आए थे, तो उस वक्त उनसे एक साल पहले तकरीबन 700 मिलियन डॉलर अमेरिकन ट्रेड आ रही थी, एड आ रही थी पाकिस्तान को। ये फॉरेन असिस्टेंस है, और ये ओवर्ट फॉरेन असिस्टेंस। कोवर्ट फॉरेन असिस्टेंस कभी डिक्लेयर नहीं करते वो, और ना ही उसके नंबर्स अवेलेबल हैं, लेकिन वो जारी है, और वो ज़्यादातर फौज के साथ या ISI के साथ जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं उस तरीके से आती है। तो 2016 में 686 100 मिलियन टोटल एड थी। सदर ट्रंप आए, उन्होंने एकदम काट दिया, वो आधा कर दिया, तकरीबन 392 मिलियन। 2018 में और भी कम हुआ। अब लेटेस्ट जो फिगर्स थे 2025 के प्रोग्राम बजट में
آپ حیران ہو گئے کہ پاکستان کے لیے 103 ملین پروگرام کیا گیا تھا اوورٹ اسسٹنس. کہاں ہنڈریڈز تھاؤزنڈز آف ملین اور کہاں 103 ملین. اور جب وہ فائنل بجٹ اپروو ہوا تو دیٹ واز ریڈیوس فرام 103 ملین ٹو 101 ملین. تو اس کا مطلب ہے کہ باقی جو ایڈ ہے وہ سب کوورٹ اسسٹنس ہے. اور پاکستان کو اب یہ دیکھنا ہے کہ خاص طور پہ معدنیات پہ، اور نہ صرف بلوچستان پہ بلکہ گلگت بلتستان پہ، کہ چین کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کو برقرار رکھنا ہے اور ایک توازن رکھنا ہے امریکہ اور چین کے ساتھ تعلقات. اور یہ بہت ضروری ہوگا پاکستان کے لیے کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو اور ان دونوں ممالک کے ساتھ برابری سے کام کرے. صحیح. انور صاحب، یہ جو شجاع صاحب نے بات کی ہے سر ایڈ کے حوالے سے، از دیٹ ایون این ایشو جو آج کل ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ بیکاز آبویسلی آپ نے بھی ذکر کیا اس کا کہ کوئی ایڈ ملنی نہیں ہے، بٹ کیا پاکستانی جو مہمان آ رہے ہیں واشنگٹن ڈی سی، کیا یہ ان کے لیے ایشو بھی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس میں کوئی دلچسپی رکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ کووڈ ایڈ جیسا کہ شجاع صاحب نے کہا وہ تو مل رہی ہے آپ کو اور ملتی رہے گی، لیکن جو آپ کو جو سامنے آ کے جو ایڈ دی جاتی ہے اس میں کسی خاطر خواہ اضافے کی ابھی میرا خیال ہے نہ امید ہے، نہ کوئی اس طرح کی بات چیت ہو رہی ہے. زیادہ تر جیسا شجاع صاحب نے کہا کہ اگر ان کا انٹرسٹ تجارت میں ہے، ریئر ارتھ منرل میں ہے اور اسٹریٹجک ریلیشن میں ہے. ایران کی بار بار بات کی جاتی ہے. جو شجاع صاحب نے جو پڑھ کے سنایا وہ ان کا ای میل تھا سیکرٹری آف اسٹیٹ کا، لیکن اس کے علاوہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے جو الگ سے اسٹیٹمنٹ ایشو کیا تھا، انہوں نے اپنے اسٹیٹمنٹ کا آغاز ہی ایران سے کیا تھا. تو آپ سے پھر ایک وہ اس خطے میں ایک اسٹریٹجک رول پلے کرنے کو کہا جا رہا ہے. اس کا ذکر ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں نائب وزیر اعظم، انہوں نے بھی کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے وہ اس طرح کسی خاص ایشو سے یا کسی خاص ملک سے وابستہ نہیں ہونی چاہیے. ان کا اشارہ افغانستان اور بھارت کی طرف تھا یا ٹیررزم سے، بلکہ ہم سے اوور آل ایک دیرپا ریلیشن شپ بنائی جائے. اور امریکہ میں یہ سازی ہونا چاہیے کہ اس خطے سے ڈس انگیج کرنا بہت نقصان دہ ہوگا. اور یہ ایک نئی بات البتہ ہے، وہ یہ ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن اور اس سے پہلے سے کشمیر کا ذکر تقریباً نہیں ہوتا تھا، اب ہو رہا ہے. وہ بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. مگر شجاع صاحب کی بات سے میں 100% ایگری کروں گا کہ ہمیں ایک بیلنس ریلیشن شپ چاہیے، جس میں ہم یہ نہ کریں کہ اگر امریکہ دوبارہ ہمیں تھوڑا سا پیار سے بلائے تو ہم اپنے چین سے یا دوسرے جو حلیف ممالک ہیں ان سے تعلقات خراب کر لیں. بلکہ ایک اور یہ سوال کیا بھی گیا تھا ان سے کہ آپ ہتھیار خریدتے ہیں اتنے بڑے پیمانے پہ چائنا سے، یہ تو صحیح بات نہیں ہے. تو اس کے جواب میں انہوں نے یہی کہا کہ جو ہمیں بیٹر ڈیل دے گا ہم اس سے یہ ہتھیار خریدیں گے. بالکل صحیح. شجاع صاحب we have about 30 seconds left سر، اگر آپ کوئی کنکلوڈنگ ریمارکس دینا چاہیں. میں ایک بات ضرور کہوں گا، وہ یہ کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بہت ایک اہم بات کی تھی کہ پاکستان ڈزنٹ وانٹ ایڈ، اٹ وانٹس ٹریڈ. اور وہ ٹریڈ کا مسئلہ جو ہے وہ اب فائنانس منسٹر کے ہاتھ میں اور سیکرٹری بسیٹ کے ہاتھ میں. اور اس میں پاکستانی بزنسز کو چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں. اور پاکستان کو چاہیے کہ جو ٹیرفس لگائے گئے تھے پاکستان پہ امریکہ کی طرف سے پاکستان کے ایکسپورٹس پہ، جو کہ یورپین ٹیرفس سے بھی زیادہ تھے، یورپ کے وہی سامان جو امریکہ میں آتا تھا اس کے کم تھے، تو اس پہ بات چیت کریں. اور پاکستان کو چاہیے کہ امریکن سروسز کی امپورٹ کرے، ٹیکنالوجی سروسز اور ایسی سروسز جس سے پاکستان کو فائدہ ہو ٹیکنالوجی کی طرف سے. بہت بہت شکریہ ہمارے دونوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو ایک لڑکی کا قتل ہوا راولپنڈی میں جرگہ کے حکم پر.